قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185، کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہی ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تمہیں تمہارا پورا پورا بدلہ صرف قیامت کے دن ملے گا. دنیا میں نہیں ہے، دنیا میں ہو سکتا ہے کچھ حصہ ملے، لیکن پورا پورا صرف قیامت کے دن. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ، پھر وہ جو جہنم کی آگ سے بچ گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فَقَدْ فَاز، کامیاب ہے وہ. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کیونکہ دنیا کی زندگی نہیں ہے سوائے دھوکے کا سامان.